اپنے اور ہمارے درمیان ایک نبی اور رسول کو مقرر کرنے کی. اللہ تو محتاج نہیں ہے, وہ تو جیسے چاہتا اپنی ہدایت مخلوق تک پہنچا دیتا, جیسے چاہتا اپنا امر ہم تک پہنچا دیتا. اس کی کوئی مجبوری نہیں تھی, مجبوری ہماری تھی کہ ہم فالو نہیں کر سکتے, ہم اس کے حکم کو انڈرسٹینڈ نہیں کر سکتے, اس کے حکم کو پریکٹس میں نہیں ڈال سکتے, اس کے حکم پر اوبیڈینس اور سبمیشن پریکٹیکلی نہیں کر سکتے. کیونکہ کوئی ڈیمونسٹریشن سامنے نہ ہوتا تو رسول ڈیمونسٹریٹر ہوتا ہے, رسول اس کا ریپریزنٹیٹو ہوتا ہے, رسول اس کا انٹرپریٹر ہوتا ہے, رسول اس کا سپوکس مین ہوتا ہے, رسول اس کا کمنٹیٹر ہوتا ہے, اور رسول پر اس کے بہاف پر اس کے حکم کو عملی شکل دیتا ہے اپنی سنت کی شکل میں. اللہ کا حکم جب رسول پر اترتا ہے تو رسول کا عمل اللہ کے حکم کی مینیفیسٹیشن بن جاتا ہے, اللہ کے حکم کی ڈیمونسٹریشن بن جاتا ہے, اللہ کے حکم کی پریکٹیکل فارم بن جاتا ہے. یہ رشتہ ہے اللہ کے حکم اور رسول کی سنت کا. پھر رسول اس کی تفصیلات بیان کرتا ہے, پھر اپنی زندگی میں خود کرتا ہے اور کر کے ایک نمونہ دکھاتا ہے. اس لیے فرمایا گیا لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃن حسنہ, رسول کی ذات میں تمہارے لیے اسوہ حسنہ ہے, نمونہ عمل ہے, نمونہ حیات ہے. بس رسول کو دیکھتے جاؤ اور پیروی کرتے جاؤ, یہی اللہ کے حکم کی اطاعت بن جائے گی. یہ ایکسپلینیشن ہے ان قرآنی آیات کی, اور یہی بات امام جعفر صادق نے کہی کہ اللہ کو معلوم تھا کہ مخلوق عاجز ہے, بے بس ہے کہ وہ اللہ کی اطاعت کر سکے. ان طاعتہ ہی, اللہ کے کسی حکم کی اطاعت کر ہی نہیں سکتی از خود. فعرفہم ذلک لکی یعلمو انہم لا ینالون الصف من خدمتہ, تو اللہ تعالیٰ نے انہیں جنا دیا, جتوا دیا, انہیں اس بات کی معرفت دے دی اور اس کے ذہن میں ڈال دیا کہ تم اللہ تبارک و تعالیٰ کی خدمت, اس کی عبادت, اس کی اطاعت از خود بجا نہیں لا سکتے, تمہارے اندر وہ استعداد نہیں, وہ صلاحیت نہیں. اللہ تو تم سے کلام ہی نہیں کرتا, تم کچھ پوچھنا چاہو سوال تو وہ تمہارا سوال ہی نہیں, اللہ تبارک و تعالیٰ آنسر کرتا. اس نے تو کہہ دیا ما کان لبشر ان یکلمہ اللہ الا وحیا, کسی بشر کی مجال ہی نہیں کہ اللہ اس سے کلام کرے, وہ جب بھی کلام کرے گا اپنے نبی پر کرے گا, اس وحی کی صورت میں کرے گا. تو اس لیے فرمایا فاقام بینہم, اب یہ کلمات جو عبارت پڑھ رہا ہوں امام جعفر الصادق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ہے, فاقام بینہم وبینہ مخلوقا من جنسہم فی الصورہ, تو پھر اللہ تبارک و تعالیٰ نے مخلوق کی اس عاجزی, کمزوری اور مجبوری کو جانتے ہوئے اس نے چاہا کہ یہ میرے حکم کی اطاعت کریں, میری عبادت کریں, میری خدمت بجا لائیں, میرے احکام کی بجا آوری کریں. اس مقصد کے لیے اللہ تعالیٰ نے اپنے اور مخلوق کے درمیان, مخلوق صورتاً مخلوق کی جنس میں سے, صورتاً مخلوق کی جنس میں سے ایک مخلوق کو, ایک انسان کو مقرر کیا, اور مخلوق کے ساتھ اس کا تعلق فرمایا صورتاً, کہ وہ جن سے مخلوق میں سے ہے, جن سے بشریت میں سے, جن سے انسانیت میں سے ہے, صورتاً مقرر کیا. وَأَلْبَسَهُ مِن نَعَتِهِ الرَّعْفَةِ وَالرَّحْمَةِ, مِن نَعَتِهِ الرَّعْفَةَ وَالرَّحْمَةِ, اور اللہ تعالیٰ نے مخلوق کی صورتاً اس نبی اور رسول کو مخلوق کی جنس میں سے بنایا, اور صفاتاً اللہ تعالیٰ نے اسے اپنی صفات کا, رسول کو اپنی صفات کا, اپنے اوصاف کا اللہ پاک نے ان کو لباس پہنایا, رحمت اور رحمت عطا کی. اللہ اگر رؤوف ہے تو رسول اکرم کو بھی رؤوف بنایا, اللہ رحیم ہے تو اپنے محبوب رسول کو بھی رحیم بنایا, اللہ شہید ہے تو حضور کو بھی شہید بنایا, اللہ کریم ہے تو اپنے رسول کو بھی کریم بنایا. تو رافت و رحمت کی وہ اپنی صفات کا لباس اڑایا. واخرجہ الی الخلق سفیرا صادقا, اور پھر اللہ تبارک و تعالیٰ نے اسے اپنی صفات کا, اس کا معنی اپنی صفات کا مظہر بنایا, تاکہ وہ اللہ تبارک و تعالیٰ سے ریسیو کر سکے, اور وہ جو عجز تھا, مجبوری تھی, کمزوری تھی, نقص تھا مخلوق میں کہ وہ اللہ کے ریسیپینٹ نہیں بن سکتے تھے, اس سے ڈائریکٹلی ریسیو نہیں کر سکتے تھے, تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے نبی اور رسول کو اپنی صفات کا مظہر بنا کر اپنا ریسیپینٹ بنا دیا. اس میں وہ استعداد, ایبلٹی اور کیپیبلٹی رکھ دی, اور کمپیٹنس رکھ دی اتنی کہ وہ اللہ سے ڈائریکٹ ریسیو کر سکے, ابزارب کر سکے اللہ تبارک و تعالیٰ سے. اور اس کے بعد اس کو پھر مخلوق کی طرف اپنا سچا سفیر بنا کے بھیج دیا, جس کو میں نمائندہ اور ریپریزنٹیٹو کہتا ہوں,
جب اپنا سفیر بنا کے بھیج دیا تو پھر امام جعفر صادق فرماتے ہیں وَجَعَلَ تَعَتَهُ تَعَتَهُ، پس اس وجہ سے اللہ نے اس رسول کی اطاعت کو اپنی اطاعت قرار دے دیا، وَمُوَافَقَتَهُ مُوَافَقَتَهُ، اور اس رسول کے حکم کی تعمیل کرنے کو اپنے حکم کی تعمیل قرار دے دیا، رسول سے موافقت کرنا اپنی موافقت قرار دے دیا. اور ارشاد فرمایا فقال تعالی مَن يُطِعِ الرَّسُولَ فَقَدْ أَطَاعَ اللَّهَ، اور حکم دیا کہ جو اب اس رسول کی اطاعت کرے اور کرے گا بس وہ سمجھ لے کہ اس نے اطاعت رسول کی شکل میں حقیقت میں اللہ کی اطاعت کر لی ہے. یہ وضاحت ہے جو امام جعفر الصادق نے اس اطاعت رسول کے تصور کی. آج کی گفتگو ہم انشاءاللہ تعالی یہاں ختم کرتے ہیں، اور آئندہ ہم قرآن مجید کی بقیہ آیات کریمہ کا اگلی نشست سے مطالعہ شروع کریں گے. وما علینا الا البلاغ. یا نبی سلام علیک، یا رسول سلام علیک.